ایک مرتبہ حسان ابن ثابت بھی اپنے وہ مدحیہ اشعار لے گئے جو انہوں نے اللہ کے محبوب کی مدح میں کہے تھے. وأحسن منك من ترقت عيني تجھ سے زیادہ حسین نہیں دیکھا میری آنکھوں نے وأجمل منك لم تلد النساء تجھ سے زیادہ جمیل نہیں جنا کسی ماں نے. میری آنکھ نے تجھ سے زیادہ حسین نہیں دیکھا. مخدومۃ المسلمین فرماتی ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے زلیخا کا بھی یوسف تھا میرا بھی یوسف ہے. زلیخا کے یوسف کو دیکھنے والیوں نے انگلیاں کاٹ ڈالی تھیں لیکن بدلی نہیں ایمان نہیں لائیں. اور میرے یوسف کو دیکھنے والوں نے پہلے ایمان لائے پھر گلے کٹا دیے. انگلیاں کیا ہوتی ہیں؟ پہلے ایمان لائے پھر گلے کٹا دیے. آج خوبا ہم ادارنگ تو تنہا داری لم ترد النساء خلقت مبلغا من كل عيب. تیرا پیکر عیبوں سے پاک ہے تیرا سراپا ہر عیب سے پاک ہے. خلقت مبلغا من كل عيب کانک قد خلقت کما تشاء. تجھے دیکھتا ہوں تو میرا ضمیر کہتا ہے باقی ساری کائنات کو اللہ نے اپنی مرضی سے بنایا تجھے تیری مرضی سے بنایا. باقی ساری کائنات بائی آڈر بنی انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. کن سے ساری کائنات کو بنا دیا. ہو جاؤ ہو گئی ہو جاؤ ہو گئی ہو جا. آسمان بلند ہو گئے کہا ہو جا. زمین بچھ گئی فرمایا ہو جا. سمندر متلاطم ہو گئے ہو جا. دریا بہنے لگے فرمایا ہو جا. سورج چاند ستارے چمکنے لگے فرمایا ہو جا. گلشن مہکنے لگے فرمایا ہو جا. انازل چہکنے لگے ہو جا. جنت مچلنے لگی ہو جا. جہنم ابلنے لگی. پوری کائنات کو حکم سے بنایا لیکن جب اپنے محبوب کی تخلیق کا وقت آیا وہاں حکم نہیں چلا محبت میں کام کیا. بائی آرڈر نہیں بائی چوائس. بائی آرڈر نہیں بائی چوائس. اور ترمذی شمائل کے اوراق میں چمک رہا ہے رحمت عالم کا حسن.
فرمایا رأسہ من البرکہ، سر اقدس برکتوں کا استعارہ بنا، وصدرہ من الرحمہ، سینہ رحمتوں کا خزینہ بنا، ورجلیہ من الاستقامہ، پائے اقدس استقامت کا استعارہ بنے، ویدیہ من السخاوہ، آندھی اور طوفان اتنے تیز نہیں جتنے رحمت عالم کے مبارک ہاتھ سخاوت میں تیز ہوا کرتے تھے. رأسہ من البرکہ وصدرہ من الرحمہ ورجلیہ من الاستقامہ ویدیہ من السخاوہ وقلبہ من الایمان وشفتیہ من الحمد وعینیہ من الحیاء ووجہہ من الرضا. اور حضرت نانوتوی فرماتے ہیں سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا. علماء کرام، شاعری اور مبالغہ لازم و ملزوم ہے. شاعری بن نہیں سکتی جب تک مبالغہ نہ ہو. لیکن اس عاشق رسول کی شاعری دیکھیے، جوش پر بھی ہوش غالب ہے، جوش پر بھی ہوش غالب ہے. مشیت کے انوار کہا، الوہیت کے انوار نہیں کہا، ربوبیت کے انوار نہیں کہا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، مشیت کے معنی چاہت، وش. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش لے کے تابانیاں بزم کونوں مکان کو سجایا گیا. حسان نے یہ شعر رکھے خنسا کے سامنے، احسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تل